بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بارہویں اور دسویں کے اسپیشل امتحانات کا شیڈیول پہلے جاری کر دیا گیا تھا، اور اب نہم اور گیارہویں یعنی کہ نائنتھ اور الیونتھ کے اسپیشل امتحانات 2021 کا جو اسکیڈیول ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ کون سے بورڈ کا ہے، کب آپ کے امتحانات ہوں گے، فائنل ڈیٹ بھی جاری کر دی گئی ہے، اور جو ریوائزڈ ڈیٹس ہیں یعنی کہ آپ کے جو داخلہ فارم جمع کروانے کی جو سنگل ڈبل اور ٹرپل فیس کی جو ڈیٹ ہے وہ بھی ریوائز کر دی گئی ہے۔ یہ ساری ڈیٹیل آپ اس ویڈیو میں جانیں گے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ٹو ساؤنڈ آف دی سوائل ڈاٹ کام، ہیئر از ایچ ایم فرید۔ اگر نہیں کیا تو سب سے پہلے سبسکرائب کر کے ساتھ میں بیل آئکن لازمی پریس کر دیجیے، کیونکہ پاکستان کے تمام بورڈس کے اہم نوٹیفیکیشن اس چینل کے ذریعے آپ تک پہنچائے جاتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل سے زیادہ فائدہ اٹھائیے، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ میں اس وقت بات کرنے لگا ہوں کے پی کے کے بورڈز کی، اور جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے یہ ایبٹ آباد بورڈ کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق میں سب سے پہلے آپ کو دسویں اور بارہویں کی جو ڈیٹ میں پہلے بتا چکا ہوں وہ ریوائز کروا دیتا ہوں۔ دسویں اور بارہویں کی جو ڈیٹ بتائی گئی تھی اسپیشل امتحانات کی، آپ کو یاد ہوگا وہ 25 نومبر تھی۔ جی ہاں، 25 نومبر کو آپ کے دسویں اور بارہویں کے جو امتحانات ہوں گے اسپیشل امتحانات، وہ ایک ہی ڈیٹ کو ایک ہی دن میں لیے جائیں گے، جبکہ اب جو نائنتھ اور الیونتھ کے اسپیشل امتحانات کا جو شیڈول جاری کیا گیا ہے اس کی جو فائنل ڈیٹ ہے وہ 9 دسمبر 2021 ہے۔ جی ہاں، کے پی کے بورڈز کے جو میٹریکولیشن یعنی کہ نائنتھ کلاس اور انٹرمیڈیٹ کے فرسٹ پارٹ یعنی کہ الیونتھ کلاس، نائنتھ اور الیونتھ کے اسپیشل امتحانات ایک ساتھ ہوں گے، ایک ہی ڈیٹ کو ہوں گے، اور وہ ڈیٹ 9 دسمبر ہے۔ میں پھر صرف ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ کے پی کے بورڈز کے دسویں اور بارہویں کے امتحانات اسپیشل امتحانات 25 نومبر کو لیے جائیں گے، ایک ہی ڈیٹ کو ایک ہی دن میں دسویں اور بارہویں کے اسپیشل امتحانات لیے جائیں گے، جبکہ نائنتھ اور الیونتھ کے جو اسپیشل امتحانات ہیں یہ بھی ایک ہی دن میں ایک ہی ڈیٹ کو 9 دسمبر کو لیے جائیں گے۔ جی ہاں، 9 دسمبر 2021 کو آپ کے امتحانات ہوں گے، اور جو داخلہ فیس ہے نارمل فیس کے ساتھ آپ 10 نومبر تک داخلے بھجوا سکتے ہیں۔ آج جو ابھی ڈیٹ ہے 4 تاریخ ہے، سو 10 نومبر تک آپ نارمل فیس کے ساتھ داخلہ بھجوا سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر 5 دن دیے گئے ہیں، 15 نومبر تک آپ ڈبل فیس کے ساتھ داخلے بھجوا سکتے ہیں۔ سو اگر آپ نے اسپیشل امتحانات میں بیٹھنا ہے اور تو فوراً اپنے جو داخلے ہیں وہ بھیجیے۔ آن لائن جو اپلائی کرنے کا جو پورٹل ہے وہ بھی اوپن کر دیا گیا ہے، آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں، اس کے بعد اپنے فارم کا پرنٹ نکلوا کے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے فیس جمع کروا کے، فیس جمع کروانے کے بعد اپنے فارم کی اٹیسٹیشن کروانی ہے۔ یہ سارا طریقہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اگر آپ کو طریقہ نہیں معلوم کہ کس طرح داخلہ بھیجنا ہے تو اس ویڈیو میں ایک بنا چکا ہوں تفصیل کے ساتھ، اس کا لنک میں نیچے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا۔ اگر آپ یہ ویڈیو ہمارے مین فیس بک پیج پہ دیکھ رہے ہیں تو اس کا لنک، اس ویڈیو کا لنک یعنی کہ داخلہ بھیجنے کا جو طریقہ ہے اس ویڈیو کا لنک اوپر یہاں آپ کو نظر آئے گا، اس پہ کلک کر کے وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک ایک چیز آپ کو مل جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ۔ ہمارے چینل پہ اگر آپ ہیں، ہمیں اگر فالو کر رکھا ہے، سبسکرائب کر رکھا ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی کنفیوژن نہیں ہوگی، ایک ایک چیز آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاتے تھے بتاتے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے چینل کے ذریعے آپ کو فائدہ پہنچاتے رہیں گے۔ سو پلیز آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیے، نہ صرف اپنے کلاس میٹس بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس چینل کو شیئر کیجیے، تاکہ وہ بھی اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ، اللہ حافظ۔